بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں مفتی بلال احمد قادری۔ آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری۔ غریب سے غریب کا نصیب بھی کھل جائے گا۔ فجر کے بعد ایک تسبیح اللہ پاک کے اس نام کی پڑھ لو، دولت ہی دولت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کے سارے نام اچھے ہیں، ہر ایک نام کی اپنی ایک افادیتیاں۔ وللہ الاسماء الحسنی فادعوا بها، تمام اچھے نام اللہ ہی کے لیے ہیں۔ اور لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں اس سے تجربات کے اندر آتا ہے کہ یہ نام اس مقصد کے لیے جس نے پڑھا، اللہ نے اس کے نصیب کھولے ہیں، اس کی تقدیر بدلی ہے، اس کی قسمت سورج سے تیز چمکی ہے، تو ان میں یہ ایک نام ہے۔ اور جو شخص فجر کے بعد اور ساتھ اس کے مغرب کے بعد، لازمی نہیں ہے کہ مغرب کے بعد ہی، آپ فجر کے بعد ہی خالی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر مغرب کے بعد بھی پڑھیں گے تو بہت فائدہ ہوگا، کیونکہ فجر سے پڑھیں گے تو مغرب تک، مغرب سے لے کے فجر تک یہ آپ کے نصیب ایسے کھلیں گے کہ آپ کے جو چیزیں بند ہیں، جو آپ چاہتے ہیں نا کہ یار یہ رستے میرے کھلیں، اس عمل سے ہر پل میں وہ کھلتے آپ کو نظر آ جائیں گے۔ بس آپ کا کام یہ ہے، ایک تسبیح صبح، ایک تسبیح شام کو پڑھیں، لیکن اگر شام کو نہیں بھی پڑھ سکتے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن صبح آپ نے فجر کی نماز کے بعد ایک تسبیح اللہ تعالیٰ کے اس نام کی ضرور پڑھنی ہے، جو اس ویڈیو کے اندر آپ کے سامنے شیئر کروں گا۔ آپ سے گزارش کروں گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکیں۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو فالو ضرور کیجیے گا۔ اجازت کے لیے کمنٹ میں اللہ لکھے گا، اور خاص اجازت کے لیے اس ویڈیو کو جسٹ لائک ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا وداؤٹ اسکپ کیے گا۔ عمل پر جائیں گے لیکن اس سے پہلے ایک دعا کریں گے، دعا پر امین ضرور کہیے گا، کمنٹ میں امین لکھیے گا، زبان سے دل سے کہیے گا۔ اگر آپ بھی اپنے لیے دعا کرانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجیے گا تاکہ آنے والی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے دعا ضرور کی جائے۔ آج کی جو ہمارے پاس پہلی دعا ہے، کہتے ہیں کہ میرے بھیا کی نوکری نہیں ہے اور اس کے لیے وظیفہ بتائیں اور دعا بھی کروانی ہے مجھے پلیز۔ ایک تو آپ کے بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بہترین روزی رزق نصیب فرما دے، اچھی سے اچھی جاب عطا فرما دے، من پسند جاب نصیب فرما دے، اور آپ نے جو بھی دعا کرانی ہے اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کی حاجتوں کو، مرادوں کو، خواہشوں کو، منتوں کو پورا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت والی، تندرستی والی، ایمان والی، عافیت علی لمبی زندگی عطا فرمائے، اللہ آپ کی تمام دلی مرادوں کو، حاجتوں کو، خواہشوں کو پورا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیوں بھری زندگی نصیب فرمائے، آنے والی زندگی آپ کی خوشحال گزرے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے بھائی کے نصیب اچھے کر دیں۔ اور آج کا یہ اللہ کا نام دے رہا ہوں، اپنے بھائی کو بتائیں کہ اس نام کو دن بعد چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے پڑھے، اللہ تعالیٰ رز روزی کے نصیب کھول دے گا انشاءاللہ۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، بٹ اس سے پہلے آپ کے سامنے شیئر کرنا ہے کہ انشاءاللہ العزیز سال میں شروع میں ایک ایسا دن آتا ہے جس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور پھر جن کی دعائیں قبول ہو جائیں پورا سال ان کے نصیب اچھے رہتے ہیں۔ وہ ہر سال کا ہوتا ہے، اور اس سال جو ہم نے دیکھا وہ 10 جولائی روز بدھ کا دن ہے، اور دن 2 سے لے کے مغرب تک کا ٹائم ہے۔ تو اس ٹائم میں ہم نے ایک دعا محفل رکھی ہے ہمارے خانقاہ آستانہ حسن حسین راولپنڈی کے اندر۔ آپ گوگل میپ پر یہ سرچ کریں، آپ کو ایڈریس مل جائے گا، اور آپ نے کیا کرنا ہے، اس میں تشریف لائیں اور سب کو اس کی دعوت ہے، انشاءاللہ مل کر ایک دوسرے کے لیے دعا کریں گے، انفرادی دعا کریں گے، اجتماعی دعا بھی کریں گے، ایک ایک شخص کے لیے دعا کریں گے، اور ساتھ برکت والے نوٹ انشاءاللہ آپ کو دیے جائیں گے۔ اب آپ کی مراد ہے، کوئی حاجت ہے، خواہش ہے، دولت، رزق، پیسہ، اولاد، شادی، گھر، گاڑی، جو بھی ہے، آپ وہ نوٹ اپنے پاس رکھیں گے، انشاءاللہ اسی سال آپ کی جس مراد حاجت کو لے کے یہاں آئیں گے اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرمائے گا۔ تو انشاءاللہ ضرور اس میں تشریف لائیے گا، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اور ایڈریس ہمارا آپ راولپنڈی کا ہے، آپ میپ پہ سرچ کر لیں۔ اور خاص جو نوٹ ہے 10 برکت والا، بہت سارے لوگ کیسے ملے گا، آپ یہاں آئیں گے، اپنا نام مقصد بتائیں گے، دعا کی جائے گی، دعا کے ساتھ آپ کو آپ کا نوٹ جو ہے وہ دعا کے بعد دیا جائے گا اسی وقت میں، تو انہیں کوئی ملے گا جو یہاں تشریف لائیں گے۔ آن لائن کا ایسا کوئی سلسلہ نہیں ہے، کیونکہ ہم نے یہ خاص پیسے کسی خاص جگہ، برکت والی جگہ سے علیحدہ کیے ہوں گے، پورا سال ان پیسوں کو جمع کیا جاتا ہے، تو وہی نوٹ آپ کو دیے جائیں گے، چینج نہیں کیا جاتا۔ تو اس لیے اگر آن لائن دیں گے تو پھر وہ نوٹ آپ کو نہیں ملے گا، چینج ہو جاتا ہے، تو اس لیے آپ یہاں آ کر لے سکتے ہیں۔ اگر آپ باہر سے ہیں، کہیں جگہ نہیں آ سکتے،
آپ کسی کو بھیج سکتے ہیں جو آپ کے لیے آ کے نوٹ لے کے جا سکتا ہے۔ تو باقی چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ آپ نے کیا کرنا ہے، فجر کی نماز پڑھنی ہے، اول آخر 5 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا، وہ درود شریف جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ اللہ کا نام پڑھنا جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، یا بدیع، اس کا مطلب ہے معجزہ، اس کا مطلب ہے ناممکن ممکن ہو جائے، اس کا مطلب ہے کہ مشکلات کا حل، اس کا مطلب ہے وہ حاجت، وہ مراد، وہ خواہش جو ہمیں لگتا ہے پوری نہ ہو، اللہ تعالیٰ اس عمل کے ذریعے پورا کر دیں گے۔ تو اس نام کو پڑھنا شروع کیجئے، انشاءاللہ اللہ آپ کے خالی جھولیوں کو ضرور بھر دے گا۔ تو ضرور عمل کیجئے گا، اس کو زندگی کا حصہ بنائیں، کوئی منیمم میکسیمم ٹائم نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ سب کے نصیب کھول دیں۔ آمین سم آمین یا رب العالمین۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔